یہ بہن نے فرمایا باہر سے شاید کال تھی، یہ کہتی ہیں کہ کیا انسان اپنے باڈی پارٹس ڈونیٹ کر سکتا ہے، یعنی جسمانی اعضاء ہم کسی کو دے سکتے ہیں؟ دیکھیں، اولاً تو اس میں اصول یہ ہوتا ہے کہ نہیں دے سکتے ہیں، کیونکہ ہم اپنے جسم کے مالک نہیں ہیں، اور جب ہم اس کے مالک نہیں ہیں تو ہم اپنی چیز کسی کو نہیں دے سکتے ہیں۔ اور جسم کے مالک نہ ہونے پر ایک دلیل یہی ہے جو بڑی دلیل علماء نے لکھی ہے کہ خودکشی کو شریعت نے حرام رکھا ہے۔ اگر جسم ہماری ذاتی ملکیت ہوتا تو ہماری مرضی ہے کہ ہم اس کو کیسے بھی نقصان پہنچائے، تو اپنا ہاتھ کاٹ دینا، اپنی انگلی کاٹ دینا یا اپنے آپ کو ہلاک کر دینا، یہ سب کا سب گناہ ہے، اپنے آپ کو ضرر پہنچانا حرام ہوتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ چیزیں ہمیں استعمال کے لیے دی گئی ہیں، ذاتی ملکیت کے لیے نہیں ہیں، تو اس لیے ہم ان کو نہیں دے سکتے ہیں۔ پہلی چیز تو یہ ہے۔ دوسرا پھر، لیکن یہاں یہ ضرور ہے کہ اگر کسی شخص کو بہت زیادہ ضرورت ہے اور اگر اس کی ضرورت پوری نہ ہو تو وہ ہلاک ہو جائے گا، اور ہم اس کی ضرورت کسی طریقے سے پوری کر سکتے ہوں اور اس میں خود ہماری ہلاکت کا پہلو نہ ہو، تو پھر اس کی ضرورتاً گنجائش نکل جاتی ہے۔ اس کا اصول حاصل کیا ہے ماں سے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ماں کو 2 سال تک بچے کو دودھ پلانے کی اجازت دی ہے۔ اب دودھ خون سے بنتا ہے، یقینی سی بات ہے، تو یہ جسم کا ایک حصہ ہی ہے، اور جسم کے اس حصے سے، اپنے جسم کے حصے سے کسی کو نفع پہنچانا اصلاً تو منع ہی تھا، لیکن چونکہ بچے کی ابتدائی غذا ماں کے دودھ پر موقوف ہے، اس لیے شریعت نے ماں کو اجازت دے دی کہ 2 سال تک آپ دودھ پلائیں۔ یہی وجہ ہے کہ جب 2 سال میں ضرورت پوری ہو جاتی ہے تو پھر ماں کے لیے بچے کو دودھ پلانا ویسے ہی حرام ہو جاتا ہے جیسے عموماً حرام ہوتا ہے کہ جسمانی عضو سے اب نفع نہیں دے سکتے ہیں۔ لہذا 2 سال کے بعد اگر ماں ایک گھونٹ بھی پلائے گی تو گناہگار ہوگی۔ بس اس سے ایک نتیجہ نکالا جاتا ہے کہ اگر ہمارا کوئی ایسا جسمانی عضو ہے کہ اگر ہم وہ کسی کو دیتے ہیں اور اس کی جان بچ جائے گی، اور اگر یہ عضو اس کو نہ ملے تو وہ ہلاک ہو جائے گا، تو ہم دے سکتے ہیں، شرط یہ ہے کہ ہم خود ہلاک نہ ہوں۔ جیسے ماں دودھ پلاتی ہے تو ماں ہلاک نہیں ہوتی ہے۔ اسی کی وجہ سے بعض علماء نے پھر انتقال خون کی اجازت دی کہ ہم خون دے سکتے ہیں جبکہ خود ہلاک ہونے کا خوف نہ ہو۔ ایسی کسی کے دونوں گردے فیل ہو گئے، ڈاکٹر نے کہا یہ اب نہیں بچے گا، اور ایک صحت مند آدمی ہے، اس سے ڈاکٹر نے کہا اگر آپ ایک گردہ اس کو دے دیتے ہیں تو آپ بھی صحیح رہیں گے اور یہ بھی بچ سکتا ہے، تو گردہ بھی دے سکتے ہیں۔ اور جہاں یہ ضرورت متحقق نہ ہو، جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ 2 سال کے بعد ماں اگر ایک گھونٹ بھی پلائے گی تو گناہگار ہوگی، یہ حرام ہے، وجہ اس کی یہ ہے کہ اب ضرورت نہ رہی، تو لہٰذا جہاں ضرورت نہ ہو وہاں پر پھر اعضاء ڈونیٹ نہیں کر سکتے۔ لہٰذا آنکھیں کسی کو نہیں دے سکتے کیونکہ اس میں کوئی ضرورت نہیں۔ ضرورت کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ اس حاجت کو پورا نہ کریں تو سامنے والا ہلاک ہو جائے، اور آنکھوں کے بغیر کوئی ہلاک نہیں ہوتا ہے۔ آپ یہ کہتے ہیں کہ جی چلے ہم خوشی دے دیتے ہیں، کوئی بیچارہ آنکھیں لے گا، دنیا کو دیکھے گا، وہ دنیا بعد میں دیکھے گا، پہلے ہزار ہا ناجائز چیزیں دیکھنے کا اس کو موقع ملے گا، اور وہ آپ کے آنکھیں دینے کی وجہ سے ہوگا۔ میرے خیال میں آنکھیں حاصل کرنے کے بعد اگر کوئی واقعی متقی پرہیزگار ہو تو اپنی نگاہوں کو بچائے گا، ورنہ جب تک وہ نابینا ہے لاکھوں گناہوں سے بچا ہوا ہے، جہاں اس کو بینائی حاصل ہوگی سینکڑوں ہزاروں گناہ کرے گا، اور اگرچہ آپ نے اس کے گناہ میں تعاون کی نیت سے آنکھیں نہیں دی ہیں تو اگر ایسا نہیں ہے تو انشاءاللہ آپ گناہگار نہیں ہوں گے، لیکن اگر آپ نے نیت یہ کر لی ہو تو پھر گناہگاری کا بھی راستہ کھل سکتا ہے۔ تو خلاصہ کلام یہ ہے کہ بہرحال کوئی بھی عضو ڈونیٹ کرنے سے پہلے بہت بہتر ہے کہ آپ کسی اچھے مستند مفتی صاحب سے مشورہ کریں، اس کے بعد کچھ عملی قدم اٹھائیں۔ پروگرام کے وقت تقریباً ختم ہو رہا ہے، ای میل ایڈریس چل رہا ہوگا، آپ یہاں پہ ہمیں میل کر سکتے ہیں یا mufti@akmal.net پر آسک امام کے آپشن میں جا کے بھی کر سکتے ہیں۔ مفتی اکمل کیو ٹی وی 2 والا میرا جو ای میل ایڈریس ہے اس پر بھی آپ میل کر سکتے ہیں۔ اب اپنے میزبان کو، ہماری کیو ٹی وی کی پوری ٹیم کو اجازت مرحمت فرمائیں۔ ہم آپ کے لیے، آپ ہمارے لیے دعا کریں، ہم آپ کے لیے دعا گو ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو عزت سے نوازے، خوش رکھے، ذہنی اذیت پریشانیوں سے بچائے، اولاد کو فرما بردار بنائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔